أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون हम बरेलवी कहने से नहीं घबराते, शर्तें लिखते हुए बरेलवी का लफ्ज नहीं लिखते थे। और आइए हद्दसना मोहम्मद इब्न अली इब्न हसन इब्न शकीक काल समय तो अभी अकबर अबू हमदता अन सुलेमान शैबानी काल रही तो सालिम इब्न अब्दुल्लाह है इज़फ्तदा सला रफा यदेही फलम्मा राका रफा यदेही फलम्मा रफा रासा रफा यदेही फसालतू फकुलतू रही तो अभी यफालो फकाला रही तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यफालहू। सुलेमान शैबानी सालिम बिन अब्दुल्ला ताबी को देखा रफाजान करते, ताबी को ताबी कहते हैं मैंने अपने बाप को देखा रुकू के वक्त रफाजान करते, और अब्दुल्ला बिन उमर कहते हैं मैंने नबी पाक को देखा रफाजान करते। हजरात हजरात नबी पाक ने अगर छोड़ा होता सहाबी छोड़ देते, सहाबी छोड़ा होता ताबी छोड़ देते, और लो हदीसु सर्राज आज पढ़ता चला जाऊंगा, किताबें मांगते जाओ और फिर इंशाअल्लाह रहमान सही बुखारी उठाइए। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह पांच हदीस है सही बुखारी से। نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مسند ابي اوانا دی روایت پڑھی تے روایت پڑھن دے اندر خیانت کیتی مسند ابي اوانا دی روایت دے اندر واضح طور تے لفظ موجود نے و بعد ما يرفعو راسہ من الرکوع لا يرفعهما کہ نبی کریم صلی اللہ وقال بعد ما لا يرفع بين سجدن والمانا واحد والمانا واحد کا کیا مطلب ہے کہ جو پیچھے گزرا وہ ایک ہی بات ہے ایک ہی بات ہے جو پیچھے گزری ہے اور اس روایت مبارکہ تو یہ واضح طور پہ پتہ چلتا ہے کہ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو بھی ترک رفع دین ثابت ہے اور رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام دی ذات والا صفات تو بھی ترک رفع دین ثابت ہے اور اے میرے ہاتھ دے اندر مسند حمیدی امام بخاری دے استاد جلد اول صفحہ 100 پہلی اس حدیث دے راوی نے مسلم امام حمیدی رحمت اللہ علیہ اپنی سنن دے نال اپنی کتاب دے اندر بیعت بیان کر دینے حضرت سیدنا عبداللہ بن عمر تو حدثنا الحمیدی قال حدثنا الولید بن مسلم قال سمعت زید بن واقد یحدث عن نافع ان عبداللہ بن عمر کان اذا ابصر رجلا یصلی لا یرفع یدیہ کلما خفض ورفع حسبه حتى يرفع يديه کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ انہوں نے عمل کی سی کہ جس وقت کسی شخص نو بھیج دے کہ او ہر اونچ نیچ تے رفع دین نہ کردا آپ انہوں کینکریاں مار دے سن تو ثابت ہے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ تو ہر اونچ نیچ تے رفع دین ثابت ہے سجدیاں دا رفع دین ثابت ہر رکوع دے شروع تے رفع دین ثابت ہے اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دی اے روایت مبارکہ میں پڑھ کے شرح مشکل اللہ صاحب چ پیش کی تھی اور انہوں نے کہا جناب یہ روایت شاذ ہے شرح مشکل صاحب دے نال شرح مشکل صاحب دا حاشیہ پڑھ کے سنایا کہ جناب اے صاحب حاشیہ تے لکھیا شاذ ہے اے ذرا اے تے ویکھو اے لکھیا رجال ہو ثقات رجال شیخین اس حدیث دے سارے راوی سکہ نے تے راوی بھی سارے بخاری دے تے مسلم دے راوی نے اور تھلے اپنی بے ایمانی کیتی کنے شعیب الارنعوت
احمد شاکر دے شکید غیر مقلد بھابی نے پتا چلیا بھابی کو حدیث دے اندر تے کوئی بنیا نہیں لیکن حاشیے دے اندر اپنی بے ایمانی دا اظہار کر گیا. حدیث صحیح ہے مولانا, حدیث ہے کسے راوی تے جرا کرو حدیث ہے صحیح تو میں سیدن رفیدن ثابت کیتا. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی دی روایت دے اندر اضطراب پیش کیتا. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی دی روایت دے اندر اضطراب ہے, اس اضطراب نو دور کرو گے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی روایت پیش کر کے اور بار بار کہندے نے میں روایت پڑھی جا رہا ہوں, سننا ذرا, میں روایت پڑھی جا رہا ہوں, میں روایت پڑھی جا رہا ہوں. ایک بندے نے کسی نے پوچھا نان کے مولوی نو حضرت صاحب ذرا دسو روزے فرض نے, کہا جی ہاں جی روزے فرض نے. حضرت جی دلیل, لو جی دلیل ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے روزے رکھے نے. میرے کو ایک 200 دی سے, میرے کو 300 دی سے, میرے کو 400 دی سے. اگر او مولوی صاحب 500 روایت اس مسئلے دے پیش کر دیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے روزے رکھے نے تو اے تو روزے دی فرضیت ثابت ہو جاندی, تے ثابت ہونی نہیں جب تک کہ او فرضیت دی اتے دلالت کرن والی روایت اے آیت مبارکہ نہیں پڑھ گئے. یا ایھا الذین آمنو کتب علیکم الصیام, جس وقت تک فرضیت دے ثابت کرن والی روایت تے حدیث تے آیت نہیں پڑھ گئے فرضیت ثابت نہیں ہونی. اس طرح بے ربط تے موضوع تو غیر متعلقہ پاویں تسی 500 روایت ہی پڑھ دو لیکن انہاں روایتاں نال وابیاں دا دعویٰ ثابت ہونا نہیں. دعوے دے اندر چار مقام تے رفع الیدین دا ذکر ہے. تاحیات دے لفظ عمر صدیق صاحب نے خود لکھے نے, تاحیات بمانا ہمیشہ, یعنی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے چار مقام تے ہمیشہ رفع الیدین کیتا. پھر کہندے نے ساڈا عمل, اسی اپنے عمل دے مطابق جنہاں والا اسی ایک رکعت دے بارے دو دے بارے تین دے, اسی تڑ کو تڑا عمل نہیں پوچھیا. بلکہ تسی اگر دلیل دینی ہے تے اپنے دعوے دے مطابق دینی ہے, اپنے دعوے دے مطابق دلیل پیش کرو. ایک صحیح روایت, پھر کہندے نے زہری دی سالم تو جناب والا تصریح ہے کہ تصریح کیچے چار رکعت والی چار مقام تے رفع دین والی کوئی روایت یہ جی تصریح موجود ہوئے, کسی ایک چیز تصریح موجود نہیں, وہ سب روایت ضعیف نے. ضعیف روایت تو تاڈا دعویٰ ثابت ہونا نہیں. اج صحیح روایت پیش کرو, جس روایت دے اندر چار مقام تے رفع دین دا ذکر ہوئے تے ہووے بھی وصال با کمال تک, لیکن وقت گزر جائے گا, رات گزر جائے گی, بابی اس موقف تے اس موضوع تے کوئی ایک بھی صحیح چار مقام دی وصال با کمال تک ایک بھی صحیح رفع دین دی روایت پیش کر سکدے نہیں. اور میں مسند حمیدی دی روایت پیش کی تھی, مسند سراج ان روایت پیش کی تھی. الحمدللہ وحدہ سرفی نے باقاعدہ طور پہ لکھا ہے اہل وہاب کوئی مذہب نہیں, اور آگے لکھا ہے نہ ہی ہم لوگ اہل وہاب یا وہابی کہلانا پسند کرتے ہیں, اور سفر 6 پہ لکھا ہے وہابی کہہ کر بدنام کرتے ہیں. تو یہ وہابی کہنا تو بدنام ہے, اگر یہ اللہ کی طرف صفت ہے تو پھر اس نے غلط کہا, اور اگر یہ ٹھیک ہے تو آپ نے غلط کہا. اور پھر یہ بات, ایک منٹ ابھی دیتا ہوں, ایک منٹ ذرا, ابھی آپ نے وہ مطلق مطلق والی بات کی تھی نا, وہ حوالہ نہیں دیا ابھی آپ نے, وہ گول کر گئے ہیں, وہ کتاب پیش کریں. اور اگلی بات کہ کسی ایک حدیث کے اندر یہ لکھا ہو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہابی کہلایا یا یہ قیاس پیش کیا, منہ منگا انعام پیش کریں گے. لو جی دے دو, یہ دے دو کتاب. الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ. کہتے ہیں بھائی نمازیں معاف کروانے گئے تو روزے گلے پڑ گئے. حضرات آئے تھے رفع دین کی نفی ثابت کرنے کے لیے, ابھی تک ایک روایت میرے 15 سوالوں کا جواب نہیں آیا. احمد رضا خان بریلوی صاحب نے فتاوی رضویہ میں لکھا ہے حدیث ٹکڑا ٹکڑا جمع کی گئی ہے, سارے ٹکڑے جمع کیے جائیں تو بات کا پتہ چلتا ہے. یہی روایت جو آپ نے مسند حمیدی سے پیش کی ہے, اسی روایت کو امام بخاری نے جوز رفع دین سوا نمبر 44 پر نقل کیا ہے. اور حضرات روایت بالمانا حدثنا الحمیدی اکبرنا الولید بن مسلم قال سمعت زید بن واقد يحدث عن نافع عن ابن عمر كان اذا راى رجلا لا يرفع يديه اذا ركع واذا رفع رماه بالحصى.
جب عبداللہ بن عمر دیکھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ یہ نماز کو رکوع کرتے رکوع سے اٹھتے رفع دین نہیں کرتا تو اسے کنکریاں مارتے تھے اور کہتے ہیں سجدوں کی رفع دین بھائی اگر ثابت ہے تو آپ کیوں نہیں کرتے؟ میں نے تو ثابت نہ ہونے پر بخاری کی 3 روایتیں پیش کی ہیں، ولا یرفع حین یسجد، ولا یرفع بین السجدتین، ولا یرفع حین یرفع راسہ من السجود، اس کا جواب نہیں آیا. اور حضرات یہیں پر بس نہیں، مسند ابی عوانہ میں نے کہا کہ پڑھیے، وقال بعضهم ولا یرفع بین السجدتین واذا اراد ان یرکع وبعدما یرفع راسه من الرکوع. مولانا ترکیب کیجئے عبارت کی، عربی عبارت کی ترکیب کرو. والمعنی واحد. اور سعدان بن نصر کی یہی روایت سنن کبری بیہقی میں آتی ہے، اس کا جواب نہیں آیا. اور حضرات توجہ کیجئے، یہیں پر بس نہیں، حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ کا یہ جز، امام بخاری رحمت اللہ علیہ کا یہ جز، امام بخاری بھائی توجہ کیجئے، اس جز کی روایت نمبر 14 ہے، 51 ہے، 77 ہے، 80، 110. حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ مختلف اسانین سے، نافع کے واسطے سے، سالم کے واسطے سے، زوری کے واسطے سے، عبدالعلا کے واسطے سے، مختلف اسانید سے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ کی روایت لے کے آئے 4 مقام والے. اللہ کے پیغمبر رکوع جاتے، رکوع سے سر اٹھاتے اور 2 رکعت پڑھنے کے بعد 3 کے آغاز میں رفع دین کیا کرتے تھے. اور حضرات میں نے 15 سوال کیے، جواب نہیں آیا، ابھی تک اپنے موقع پر ایک روایت پیش نہیں کی. اور الحمدللہ جب دعوی نسخ ثابت نہیں ہوگا، جب دعوی نسخ ثابت نہیں ہوگا، جواب دعوی ثابت نہیں ہوگا، اہل حدیث کا موقع خود بخود ثابت ہو جائے گا، نبی نے عمل کیا نہیں چھوڑا. حدیث سراج. حضرات یہیں پر بس نہیں، میں تو کہتا ہوں کچھ پیش کرو، اخبار الفقہا لاؤ، ترمذی اٹھاؤ، ابو داؤد پیش کرو، جرت تو کرو، کوئی روایت لاؤ آج اہل حدیث طالب علم کے سامنے. اور صحیح بخاری حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ کے واسطے سے آپ کو روایت سناتا ہوں. حضرات ذرا توجہ کیجئے، امام بخاری رحمت اللہ علیہ، پہلی روایت، حدثنا عبداللہ بن مسلمہ تھا عن مالک عن ابن شہاب عن سالم ابن عبداللہ عن ابی ہے. مولانا آپ کو یہ نہیں پتا کہ جب ایک مدلس کی تحدیث اور اخبار دوسرے محدث سے ثابت ہو جائے پھر 4-3 کی شرط نہیں رہتی، پھر جو بھی بیان کرے گا وہ قبول ہوگا. آپ کو یہ قاعدے کا پتہ ہی نہیں ہے؟ کہتے ہیں 4 بانی میں سما کی تصریح دکھاؤ، یہ قاعدہ یہ شرط محدثین سے قانون تک اگر دکھا دو 10 لاکھ روپے انعام دوں گا، جرت ہے جواب دو. کہتے ہیں ان نبی ان رسول اللہ کان یرفع یدیہ حذو من کے بہن اذا افتتح الصلاۃ. اور مدینہ کے امام امام مالک رحمت اللہ علیہ وہ بیان کرتے ہیں اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز شروع کرتے رفع دین کرتے کندھوں کے برابر، جب اللہ اکبر کہتے رکوع کے لیے رفع دین کرتے، جب رکوع سے سر اٹھاتے رفع دین کرتے. فقال سمی اللہ لمن حمد ربنا ولک الحمد وکان لا یفعل ذلک فی السجود. اب دوسری روایت ذرا سند سوجی، حدثنا محمد بن مقاتل قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا یونس عن الزهري عن الزهري قال اخبرنا سالم بن عبد الله ہے. پھر ان نبی ہے انه قال رايت رسول الله اذا قام نحمد و نصلي على رسول الكريم. مسند سراج دی روایت پڑھی لیکن اے نہ ویکھیا کہ اس روایت دے اندر موسیٰ بن مسعود راوی ضعیف ہے، موسیٰ بن مسعود راوی. اور اسی طرح اس روایت دے اندر جناب والا ابو زیفہ موسیٰ بن مسعود راوی ضعیف ہے. تو تکلم فیہ احمد و ضعفہ ترمذی، امام احمد رحمت اللہ علیہ نے اے دے اندر کلام کیتا و ضعفہ ترمذی، اور امام ترمذی رحمت اللہ علیہ نے موسیٰ بن مسعود نو ضعیف قرار دیتا. وقال ابن خزیمہ لا احتج بہی، موسیٰ بن مسعود ایسا راوی ہے، امام ابن خزیمہ کہنے نے میں اید کلور ویعتی نہیں لے احتجاج نہیں کرتا. وقال عمر بن علی لا یحدث عنہ،
میں یبصر الحدیث، اور جس بندے نو حدیث دے اندر نظر حاصل ہے نا، جس بندے دی کوئی نظر حدیث آیا، وہ بندہ تے موسیٰ بن مسعود کو حدیث ہی نہیں لیندا. وہ تے راوی ایسا ضعیف راوی ہے، اور مسلم سراج دی اس روایت دے راوی تے کتنی جرا موجود ہے. وقال ابن دار ضعیف الحدیث، امام ابن دار نے فرمایا کہ موسیٰ بن مسعود راوی ضعیف راوی ہے، اس واسطے مسلم سراج دی روایت ضعیف ہے. مسلم سراج دی روایت ضعیف ہے، اور مسلم حمیدی دی روایت پڑھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے. کھولو ذرا مسلم حمیدی جلد نمبر 2، اور مسند حمیدی دی روایت دے اندر اے واضح طور تے الفاظ موجود ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام رکوع جاندیاں، رکوع تو اٹھدیاں رفع الیدین نہیں سی کردے، اور میرے ہاتھ دے اندر جلاؤل عینین جناب بدیو دی راشدی صاحب غیر مقلدین دی مقلد دی جلاؤل عینین میرے ہاتھ دے موجود ہے، صفحہ نمبر 29. اس روایت نو ذکر کیتا، قال ابو محمد واقع فی نسخۃ الحمیدیہ اللاتی بین ازہرنا ہاکذا، قال حدثنا الحمیدیو قال حدثنا الزہریو قال اخبرنی سالم بن عبداللہ عن ابی قال رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یفتتح الصلاۃ رافع یدی حذو من کی بے، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت نماز شروع کر دے رفع دین کر دے، واذا اراد ان یرقا اور جدو رکوع کرنا ارادہ کر دے، وبعد ما یرفع راس من الرکوع اور جدو رکوع تو اٹھن دا ارادہ کر دے فلا یرفع رفع دین نہیں سی کر دے. پتا چلیا مسند حمیدی امام بخاری رحمت اللہ علیہ دے استاد نے، انہوں نے اپنی مسند دے اندر جدو عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ دی روایت نو پیش کیتا، اس روایت دے اندر سید اس روایت دے اندر رکوع جانیا رکوع تو اور دے رفع دین دا ذکر نہیں بلکہ نفی کیتی ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ان مقامات رفع الیدین نہیں کر دے. میں روایت پیش کیتی ہے اس روایت نو. جی بالکل، جڑی روایت انہاں پڑھی اس روایت دے اندر جڑی انہاں روایت پڑھی ہے خیانت کر کے اوتھوں رفع دین دا ثبوت پیش کرن دی کوشش کیتی ہے، اس روایت تو رفع دین دا ثبوت پیش نہیں ہوندا بلکہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام تو اس مقام تے رفع دین دا ترک ثابت. اور انہاں نے جناب والا میں اس حدیث عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ دے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ دی روایت تے اس طرح پیش کیتا، عبداللہ بن عمر دی روایت دے اندر کتے کوشے کتے سجدے دا رفع دین، کتے شروع رفع دین، کتے رکوع دا رفع دین، کتے جناب والا کسے مقام تے، اے ساریاں رفع دین روایتاں نو جمع کیتا جاوے، اے حدیث دے اندر سخت اضطراب موجود ہے. اور میرے کول میرے جناب والا کول تدریب راوی کڈو اصول تدریب راوی دے اندر اے اصول موجود ہے. اے نہیں یار، تدریب راوی دے اندر اے اصول موجود ہے کہ جس وقت کسے راوی اضطراب والا کسے حدیث دے اندر اضطراب واقعہ ہو جاوے اور روایت دے اندر اضطراب دا ہونا اس روایت دی ذوق دیتے دلالت کر دے اور روایت ضعیف ہوندی ہے، اس واسطے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی دی روایت تو رفع الیدین تاحیات ثابت ہوندا نہیں. میں موتا امام مالک تے اعتراض کیتا، بخاری دی اس روایت تے اعتراض کیتا، بخاری دی روایت تو چار مقام ثابت نہیں ہوئے. اس طرح بخاری دی روایت تو جناب والا تاحیات وصال باقمال تک رفع الیدین ثابت ہویا نہیں. ابن حبان دی روایت ضعیف ہے، ابن خزامہ دی روایت ضعیف ہے. پھر بار بار اس ابن خزامہ دی روایت دا جواب نہیں آیا، صحیح ابن حبان دی روایت دا جواب نہیں آیا، موتا امام مالک دی روایت دا جواب نہیں آیا، اور اسی طرح مسند حمیدی دی روایت پڑھی اے دا جواب بھی نہیں آیا. میرے مخالف مناظر نو جناب اس بات تے میں تنبیہ کر دیں کہ پہلے میری گلاں دا جواب دین، اس روایت دا اضطراب اس حدیث دا اضطراب دور کرن، اس روایت دا اضطراب توڑن، پھر اپنی دلیل واسطے پیش کر سکتے ہیں، ورنہ اس حدیث نو اپنی بطور دلیل پیش کر سکتے نہیں. اور میں پھر کہاں گا کہ ایک روایت بار بار مینوں مطالبہ کرتے ہیں کہ انہیں ایک روایت نہیں پڑھی. روایت الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعد، یہ مسند سراج حدیث سراج ہماری کتابیں دے دیں، آپ کے امام احمد رضا خان بریلوی دے دینا، میں نے پھر اس پر آپ کی جو چوری پکڑی اس کا جواب بھی تو دینا ہے. آپ کے امام احمد رضا لکھتے ہیں حدیث سیاہ مرفوعہ محکمہ کے مقابلہ بعض ضعیف قصے یا محتمل واقع یا متشابہ پیش نہیں ہو سکتے، ہر عاقل جانتا ہے کہ صحیح کے سامنے ضعیف، متعین کے آگے محتمل، محکم کے حضور متشابہ، واجب الترک ہے. میں نے کہا آپ نے تسلیم کیا کہ رکوع کی رفع دین حضرت عبداللہ ابن عمر سے ثابت ہے، کئی دفعہ کہا، تو بھائی تسلیم کیوں نہیں کرتے، عمل کیوں نہیں کرتے؟ حضرت
عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہتے ہیں دو میں آیا، تین میں آیا، چار میں آیا، اضطراب ہے۔ حضرت یہ آپ کے شیخ ہے، ان کی کتاب احادیث وسیلہ پر اعتراضات کا علمی محاکمہ، مشہور ضابطہ، مسلم اور معروف بات یہ ہے کہ سند پر اضطراب کا حکم صرف اسی وقت ہوتا ہے جب روایات متساوی ہوں اور ان کا جمع ہونا اور کسی ایک کو ترجیح دینا ناممکن ہو۔ حضرات دیکھو بھائی، توجہ کیجئے، دو پر عمل، تین پر عمل، چار پر عمل، روایات پر جمع ممکن ہے، یہ اضطراب نہیں ہے۔ اور میں نے مثال دی تھی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ، کہیں ایک رکوع میں، کہیں دو رکوع میں، کہیں آدھی صورت میں، کیا کوئی احمق شخص یہ کہے گا قرآن میں اضطراب ہے؟ میں نے کہا کہ بھائی دو دفعہ حدیث میں آیا ہم نے مانا، تین دفعہ آیا ہم نے مانا، چار دفعہ آیا ہم نے مانا۔ سجدوں کی رفع دین اللہ کے پیغمبر سے ثابت نہیں ہے، اگر ثابت ہے تو آپ کیوں نہیں کرتے؟ کہتے ہیں آگے یفتتہ، مولانا باب افتعال، افتتہ یفتتہ ہو، جاؤ جامعہ نعیمیہ کے طالب علم اپنے استادوں سے پڑھ کر آؤ، پھر آ کر بات کرنا۔ اور الحمدللہ سلطان المناظرین اپنی جماعت کا طالب علم، لاؤ مفتی جمیل، لاؤ عبد التواب صدیقی، آپ کے یہ اکابرین میرے سامنے مارکا تارزار میں دو بدو مناظرے کر چکے ہیں اللہ کی توفیق سے، اور مناظرے مارکیٹ میں موجود ہیں، جا کر دیکھیں ان کے ساتھ کیا بنا ہے، سینکڑوں لوگ اہل حدیث ہوئے ہیں۔ اور حضرات توجہ کیجئے، یہی بات امام احمد رضا آپ کے فاضل بریلوی، بعض جہال، بد مست یا نیم اللہ، حوث پرست یا جھوٹے صوفی، باتیں بس حدیث صحیحہ مرفوعہ محکمہ کے مقابل بعض ضعیف قصے یا محتمل واقع یا متشابہ کلمے پیش کرتے ہیں، انہیں اتنی عقل نہیں یا قصدن بے عقل بنتے ہیں کہ صحیح کے سامنے ضعیف، متعین کے آگے محتمل، محکم کے حضور متشابہ واجب الترک ہیں۔ اور حضرات آپ نے بھائی توجہ کیجئے، ابو حذیفہ پر جرا کی ہے۔ حضرات ذرا توجہ کیجئے، رب ذوالجلال کی قسم، اگر حضرت جابر ابن عبداللہ کی روایت کو اصول روایت پر تعین کر کے ابو حذیفہ کی ضعیف ثابت کرو، فقیر 10 لاکھ انعام دے گا۔ جاؤ، جرت ہے، مشائخ کو بلاؤ، ذرا ابو حذیفہ کی تعین کرو، اٹھاؤ تہذیب الکمال، نکالو استاد، نکالو شکل، خیانت اہل حدیث طالب علم کے سامنے بیٹھ کر کہو، اور پھر بات کرو کہ میں نے جواب دے دیا ہے۔ ابھی تک ایسی روایت نہیں آئی جس میں تین کی نفی ایک ہاتھ میں ذکر ہو، اور کیا لکھا ہے، وفات تک کا لفظ 15 سوال کیے ہیں، 15 سوالوں کا جواب نہیں آیا۔ حدیث مالک بن ویرس پیش کی، جواب نہیں آیا، والد بن اجر پیش کی، جواب نہیں آیا، عبداللہ بن عمر کی روایت کئی سندوں سے پیش کی، کئی کتابوں سے پیش کی، کیا یہ جواب ہے؟ تین مقام، دو مقام، چار مقام، سجدوں کا رفع دین، کیا یہ جواب ہے؟ بتائیے، جب لوگ مناظرہ دیکھیں گے تو کیا کہیں گے؟ فر من المطر وقام تحت المیزاب، رکوع کا انکار کرنے آیا تھا، سجدوں کی ثابت کر دیا ہے، کیا جواب دیں گے؟ حضرات ذرا توجہ کیجئے، میں صحیح بخاری پڑھ رہا تھا، حضرت امام بخاری اہل حدیثوں کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہیں، کیا بیان کرتے ہیں، توجہ کیجئے، کہتے ہیں زہری کی تدلیس ہے، ان کو تدلیس کے قاعدے کا پتہ ہی نہیں ہے، جائے پڑھ کر آئے پھر اہل حدیث کے ساتھ بات کیجئے گا۔ رکعت ایک، رکعت دو، رکعت تین، رکعت چار، ہم تین دفعہ بھی کرتے ہیں، چار دفعہ بھی کرتے ہیں، اور الحمدللہ میں نے پہلی کا اختلاف، دوسری کا اختلاف، تیسری کا اختلاف، چوتھی کا اختلاف، دلائل کے ڈھیر لگا دیے ہیں، ابھی تک کوئی جواب نہیں۔ اور حضرات توجہ کیجئے، انی زوری قال اکبر ان سالم عبداللہ نبی انہو قالا رئیت رسول اللہ اذا قام فی صلاتی رفع یدی، ابو حذیفہ کی تعین لینی ہے، میں نے جان نہیں چھوڑنی، ابو حذیفہ کی تعین لاؤ، کیا ہے اللہ کے پیغمبر، نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم۔ جناب نے فرمایا کہ جناب روایات دے اندر راویاں دی سکات بیان کر رہے ہیں اور حفظ دے اندر مراتب بیان کر رہے ہیں، میں پہلے مشکل الاسادی شرح مشکل الاسادی روایت پیش کی تھی، شرح مشکل الاسادی روایت اس حاشیے دے تھلے شعیب الارناؤت غیر مقلد نے واضح طور پہ لکھے رجالہ ثقات رجال الشیخین، جس حدیث نو پیش کر کے میں اضطراب پیش کیتا ہے، حضرت صاحب تسی غور نہیں کیتا، اس روایت دے سارے راوی صحیحین دے راوی نے
اور مسند حمیدی پیش کی تھی. مسند حمیدی روایت دے بارے جد رفع دین کو زبیر دیدہ اے جد رفع دین دی مسند حمیدی دی روایت دے بارے اے میرے ہاتھ دے اندر زبیر علی زئی صاحب دا جد رفع دین موجود ہے اس دے سبا نمبر 45 تے اس دی سند دے بارے کہندے نے اس کی سند صحیح ہے. مسند حمیدی دی سند صحیح, شرح مشکل الاثار دی سند صحیح. سند صحیح دے نال میں حدیث دے اندر اس طرح پیش کیتا تدریب اور ابھی حدیث دے اندر اس طرح پیش کیتا ہے اور اس حدیث دے اندر انہاں نو حضرت صاحب اے نہیں پتا اس طرح والی حدیث جڑی ہے او حدیث صحیح نہیں ہوندی اور متن دے اعتبار دے نال او حدیث ضعیف ہوندی ہے. میرے سامنے تدریب و راوی موجود ہے اور اصول پیش کراں گا. ول اضطراب یوجب ضعف الحدیث لاشعاره بعدم الضبط ويقع في الاسناد تارتن وفي المتن. اضطراب والی حدیث جڑی ہے یوجب ضعف الحدیث او حدیث دے ضعف نو ثابت کر دی. لہذا جس حدیث دے اندر انہاں عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ دی حدیث پیش کر کے اپنا موقف ثابت کرنے کی کوشش کی تھی لیکن چار مقام ثابت ہوئے نہیں, وصال باکمال تک ثابت ہویا نہیں, اور میں موتا امام مالک پڑھ کے اس طرح پیش کیتا جواب نہیں دیتا. ابن حبان دی روایت نو میں ضعیف کرا دیتا جواب نہیں آیا. صحیح ابن خزیمہ دی روایت نو میں پڑھ کے اس طرح پیش کیتا انہیں اس طرح نو دور نہیں کیتا. شرح مشکل الاثار پڑھی اس طرح پیش کیتا راوی سارے سکہ نے انہیں جواب نہیں دیتا. مسند حمیدی پڑھی جواب نہیں آیا. مسند ابی اوانا پڑھی پر جواب آیا نہیں. اور اے میں اپنے اساتذہ شیوخ دی موجودگی دے اندر اعلان کرنا چاہنا ہے کہ اے جواب انشاءاللہ آئے گا بھی نہیں. میں پھر مطالبہ کراں گا کہ اس روایت دے اندر میں اضطراب پیش کیتا ہے, پہلے اس حدیث دے اضطراب نو دور کرو پھر تاری دلیل بن دیئے, اور حدیث دے اندر چار مقام دا رفع دین ثابت کرو اور وصال با کمال تک رفع دین ثابت ہوئے تاں تہاڈا موقف ثابت ہوئے گا. پھر مینو بار بار کہندے ہیں تسی روایت نہیں پڑھی. میں پہلے اصول مناظرہ پیش کر چکے ہیں ابطال الدلیل بعد تمام ہی, کہ سائل مناظر تے معاذہ اودو لازم ہوندا ہے جدو مدعی مناظر دی دلیل تام ہو جائے. ہجے انہاں دی دلیل تام ہوئی نہیں. دعوے دے اندر انہاں چار مقام دی رفع دین دی روایت پیش کرنی ہے. دعوے دے اندر انہاں نے وصال با کمال تک رفع دین ثابت کرنا ہے. نہ صحیح حدیث تو چار مقام ثابت ہوئے نے نہ وصال با کمال تک ثابت ہویا. جس وقت تک اے وصال با کمال تک دی چار مقام دی رفع دین دی روایت نہیں پڑھ دے میتے معارضہ لازم نہیں, میتے معارضہ لازم نہیں. اس واسطے میں پھر مطالبہ کراں گا اس روایت نو پڑھن اور پس اے میرے ہاتھ دے اندر تحقیق الکلام عبد الرحمن محدث مبارک پوری دی انہیں اضطراب دے بارے کی لکھے. منیز ابن عباس کی روایات مذکورہ میں اضطراب ہے, پس اضطراب کی وجہ سے بھی یہ روایات ضعیف و ناقابل احتجاج ہیں. لہذا عبداللہ بن عمر دی روایت دے اندر بھی اضطراب ہے. اس اضطراب نو جب تک دور نہیں کر دے یہ روایت احتجاج دے قابل نہیں. یہ روایت متن دے اعتبار دے نال ضعیف ہے, احتجاج دے قابل نہیں. اس واسطے میں اپنے جواب دعویٰ دے اندر یہ بات لکھی سی کہ حدیث ایسی ہوئے جڑی غیر مستحب ہوئے. ہجے انہوں نے اے اور روایت چار مقام والی ہوئے وصال با کمال تک ہوئے رفع دین دی روایت بغیر اضطراب دے پیش کیتی نہیں. اور پھر میں اینا اضطراب پیش کرنے تو بعد زہری دی تدلیس ثابت کیتی صحیح ابن حبان تو ابن خزیمہ تو اینا جواب نہیں دیتا تے امام ابن عبد البر نو توجہ جناب اے تہاڈے فائدے دا آخر دا فائدہ ہو جائے گا. ابن عبد البر نو ابن البر پڑھیا میں الزام دیتا کہ اس بات تے توبہ کرو ایک کلمہ کفری ہے. ابن عبد البر نو ابن البر کہنا اے انجے جویں عبداللہ نو ابن اللہ کہنا ہے. اللہ دا بیٹا اللہ دا بیٹا کیا تسی ایک کلمہ کفری ہے. اور اس مناظر دے اندر تاڈی شکستی الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ. تدریب الرابی آ جائے تحقیق الکلام آ جائے. تحقیق الکلام تدریب الرابی تب تک فائدہ نہیں دے گی جو کسی محدث نے حدیث بخاری کو مسترب لکھا ہو, حدیث بخاری کو مسترب کہا ہو. کسی محدث حضرات ذرا توجہ کیجئے,
کسی محدث نے اسے مسترب کہا ہو، رب ذوالجلال کی قسم ہے میں اسے قسم لکھ دوں گا، جاؤ۔ اور یہ مسترب نہیں ہے، دو تین چار جمع ہو جاتی ہیں، دو تین چار۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ قرآن سے بیان کیا کسی محدث نے، اور آؤ آپ کیا کہا دلیل نے، حق پر کون، اس روایت کو صحیح مانا ہے، آپ کیا کابرین نے۔ اور حضرات توجہ کیجئے ذرا، اور یہاں پر یہ ہی نہیں بھائی، یہ کتاب ان کی نہیں ہے، جلاؤ لینے ہماری طرف نہیں، ڈرنا ضائع کیجئے۔ حضرات توجہ کیجئے بھائیو، اور بھائی آپس میں جھگڑو نہ، میری طرف توجہ کرو، بھائی آپ میری طرف توجہ کریں، ذرا توجہ کیجئے۔ آپ نے الحمدللہ اللہ کی توفیق رحمت سے یہ تسلیم کر لیا کہ رفع دین عبداللہ ابن عمر سے ثابت ہے، اب عمل کیوں نہیں کرتے؟ اور پھر مسند عمیدی کہتے ہیں، مسند عمیدی کی سند کو زبیر علی زئی نے صحیح کہا ہے، میں نے کہا اس میں رکوع جاتے کا بھی ذکر ہے، رکوع سے سر اٹھاتے کا بھی ذکر ہے، اس کا جواب نہیں دیا۔ آیت نفی کرنے اور کنکر پڑوا کے جا رہے ہیں طائفہ حنفیت کو کہ عبداللہ بن عمر کی سنت ہے، جو رفع دین نہ کرے ان کو کنکریاں مارو۔ اور اللہ کی قسم، اللہ کی توفیق سے حرم میں ہماری ایک امت ہے، جب یہاں آئے گی تو تمہیں کنکریاں ماریں گے، صحابی کی سنت پر عمل کریں گے انشاءاللہ۔ یا رکوع جاتے، رکوع سے سر اٹھاتے کا ذکر ہے۔ کہتے ہیں شعیب الارناؤت غیر مقلد، اور رب ذوالجلال کی قسم شعیب الارناؤت کو تم غیر مقلد ثابت کر دو اور میں 10 لاکھ انعام دوں گا۔ شعیب الارناؤت حنفی معتدل ہے، حنفی معتدل ہے، اگر غیر سنو تم بھی معتدلی، جہمی وجودی مرجی، اپنی ٹرن میں بولنا، اپنی ٹرن میں، میری بات کو مت کاٹو، میری بات کو مت کاٹو۔ آپ نے تیور دکھ رہے ہیں کہ میری آخری ٹرن نہیں سننی، اگر میری آخری ٹرن آپ لوگ سن کر نہ گئے یا آپ کی شکست ہوگی، میری ٹرن کو توجہ کے ساتھ سنیے۔ تو آپ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ نیلا نشان لگا ہے، حضرات اب بخاری کی حدیث نہیں مانتے، توجہ کیجئے۔ آپ کے امام احمد رضا کہتے ہیں ذرا شرم کی ہوتی کہ یہ بشر بن بکر رجالے صحیح بخاری سے ہے، صحیح حدیثیں رد کرنے بیٹھے، تو اب بخاری بھی بالائے تاک ہے، آج لوگوں کو پتا چلے گا اہل حدیث نبی کے عمل کے، صحابہ کے عمل کے شیدائی دیوانے ہیں، آپ آج صحیح بخاری کو بھی نہیں مانتے۔ اور توجہ کیجئے، صحیح بخاری، اور یہ صحیح صرف صحیح بخاری نہیں ہے بلکہ صحیح مسلم سے، اب حدیثیں پڑھتا ہوں۔ اللہ کے پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب نماز شروع کرتے، یہ سنیے، اب مسلم کی حدیث ہے، قال حدثنا یحیی بن یحیی تمیمی ہو و سعید بن منصور و ابو بکر بن ابی شیبہ و عمرو بن ناقد و زہیر بن حرب و ابن المیر کل من سفیان بن یعنہ بل لفظ یحیی قال اخبرنا سفیان بن یعنہ ان الزوری ان سالم بن نبی قال رایت رسول اللہ ہے، اللہ کے پیغمبر کو دیکھا نماز شروع کرتے، رفع دین کرتے، رکوع جاتے، رفع دین کرتے، رکوع سے سر اٹھاتے، رفع دین کرتے، سجدوں کے درمیان نہ کرتے۔ آگے سنیے، حدثنی محمد بن رافع حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا جریج حدثنی ابن شہاب ان سالم بن عبداللہ ہے، یہ وہی ابن جریج ہے جن کے متعلق آپ کے امام احمد رضا نے صالح متقی جلیل القدر تابعی لکھا ہے، اور کہتے ہیں حدثنی ابن شہاب ان سالم بن عبداللہ ہے ان ابن عمر قال کان یرفع کان رسول اللہ اذا قام للصلاه رفع يديه، نبی پاک جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے اپنے ہاتھ اٹھاتے کندھوں کے برابر، اللہ اکبر کہتے، پھر رفع دین کرتے، رکوع جاتے رفع دین کرتے، رکوع سے سر اٹھاتے رفع دین کرتے، ولا يفعل حين يرفع راسه من السجود، جب سجدوں سے سر اٹھاتے رفع دین نہ کرتے۔ حدثني محمد بن رافع حدثنا حجين وهو ابن مسنى قال حدثنا ليس عن قال ها وحدثني محمد بن عبد الله بن قزاز حدثنا سلمہ بن سليمان اخبرنا عبد الله اخبرنا یونس
کلاہمانی زوری بے حاضر اسناد کما کال ابن جرید کان رسول اللہ نبی پاک نماز شروع کرتے رکوع جاتے رکوع سر اٹھاتے رفع دین کرتے حدثنا یحیٰ بن یحیٰ اخبرنا خالد بن عبداللہ ان خالد انا بھی کلابہ حضرت مالک بن حویرث نماز میں شروع کے وقت کرنا آپ نے وہ ہاں میں کر رہا ہوں بات میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ مناظر صاحب نے یہ کہا ہے کہ تم معتزلی ہو تم مرجئی ہو یہ انہوں نے جھوٹ بولا ہے اس لیے ان کو پابند کریں کہ جھوٹ نہ بولیں جو موضوع ہے وہ بات کریں اور دوسرا یہ انہوں نے کہا ہے کہ حق پر کون اس میں انہوں نے حدیث کو صحیح کہا ہے یہ اعتراض کے طور پہ انہوں نے بات نقل کی ہے اپنی طرف سے حدیث کو صحیح نہیں کہا یہ بھی جھوٹ بولا انہوں نے میں صدر مناظر سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ شعیب اور نعود کے بارے میں انہوں نے جھوٹ بولا انہوں نے کہا غیر مقلد ہے تو اس کے جواب میں انہوں نے یہ بات کہی ہے لہذا یہ بات انہوں نے ٹھیک کہی اس کا جواب دیا ہے انہوں نے تو آپ کس طرح پھر بات یہ ہے کہ موضوع بات ہمارا مناظر کر رہا تھا ان کا حق نہیں بنتا تھا بولنے کا یہ بات پہلے طے شدہ ہے آپ کی ہماری بات پہلے سے طے شدہ ہے کہ مناظر کی ٹرم کے دوران کوئی نہیں بولے گا لیکن انتظامیہ والے بار بار دیکھ رہے ہیں ہم ان سے گزارش کرتے ہیں کہ جب بھی ہمارا مناظر گفتگو کرتا ہے ان کے مناظر بار بار مخاطب کرتے ہیں ان کو لہذا ان کو پابند بھی کیا جائے اور منع بھی کیا جائے اور مناظرہ جو ہے آگے صحیح طریقے کے ساتھ چلایا جائے میں گزارش کرتا ہوں یہ ان کو کرنا یہ تو کرنا ہی ہے نا یہ تو کوئی ایسی بات نہیں ہے اعتراض والی انہوں نے کرنا ہے صرف بات یہ نہیں تھی کہ انہوں نے کہا کہ وہ غیر مقلد ہے انہوں نے کہہ دیا کہ معتزلی ہے ایک آدمی کے بارے میں اختلاف رائے ہو سکتا ہے ہم نے تو یہ بات جھوٹ کہی ہے کہ انہوں نے بولا یہ کہ انہوں نے حنفیوں کو ہمیں اہل سنت کو معتزلی کہہ دیا یہ انہوں نے جھوٹ بولا ہے اس سے ان کو توبہ کر دیا نحمده و نصلی علی رسول الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں پہلے حدیث عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے اندر اس طرح پیش کیتا اور یہ ثابت کیتا کہ جز رفع دین دے اندر مسند حمیدی دی اس سند نو زبیر زئی نے صحیح لکھیا اور شرح مشکل الاثار دا میں بالکل اودے روایت دی سکات بیان کیتی اودے راوی بالکل صحیح ہیں دے راوی نے موتا امام مالک کو تو اضطراب پیش کیتا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ دی روایت دے اندر اضطراب ہے اور جڑی روایت انہاں ہن تلاوت کیتی او دے اندر بھی ابن شہاب زوری مدلل سے اور روایت اند نالے اور روایت ضعیف ہے اے پیش نہیں کر سکتے کیونکہ راوی ابن شہاب مدلل سے اور مدلل دی روایت اند نال ضعیف ہے اور دوسری بات ہے اے بات سب دے سامنے واضح ہوگی کہ غیر مقلدین نے جو اپنا دعویٰ لکھ دیتا سی چار مقام طرف الدین وصال با کمال تک ثابت ہے حجر تک کوئی ایک روایت بھی نہیں پڑی صحیح روایت ہوئے چار مقام دا ذکر ہوئے اور وصال با کمال تک پتہ لگیا بخاری انہاں دا ساتھ چھڑ گئی مسلم چ چار مقام نہیں ملے بخاری چ چار مقام نہیں ملے موتا امام مالک چ چار مقام نہیں ملے مسند ابی عوانہ چ چار مقام نہیں ملے اور مسند حمیدی تو بھی چار مقام نہیں ملے میرے سامنے صحیح مسلم شریف میرے کول موجود ہے جلد نمبر ایک صفحہ نمبر 181 نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابی حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں قال حدثنا ابو بکر بن شبتا و ابو قراب قال حدثنا ابو معاویہ عن الاعمش عن المسیب بن رافع عن تمیم بن طرفہ عن جابر بن سمرہ قال خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ما لي اراكم رافعي ايديكم كانها اذناب خيل شمس اسكنوا في الصلاه جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالی کہندے نے اسی نماز پڑھے سی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے کے آئے اسی نماز دے اندر رفع یدین کر رہے سی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ویکھیا ویکھ کے فرمایا ما لي اراكم رافعي ايديكم كانها اذناب خيل شمس اس کو نو فی الصلات فرمایا میں تانو ویکھ دیں تسی نماز اس طرح رفع دین کر دے جے میں شرارتی کوڑے اپنی دمن نوں حرکت دیندے نے اس کو نو فی الصلات نماز چ سکون کرو نماز دے اندر رفع دین نہ کرو اور دوسری روایت میرے ہاتھ دے اندر
دوسری روایت مسلم نے امام احمد بن حنبل تو دوسری روایت مبارکہ میرے ہاتھ دے اندر جی پڑھو یار بخاری صحیح بخاری صحیح بخاری جلد نمبر ایک سوا نمبر 110 سے روایت مبارکہ موجود ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیارے سے سوا نمبر 114 حضرت سیدنا ابو حمید سعدی رضی اللہ تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی نماز دا ذکر فرمایا قال حدثني الليث عن يزيد بن ابي حبيب ويزيد بن محمد عن محمد بن عمرو بن حلحلة عن محمد بن عمرو بن عطاء انه كان جالسا مع نفر من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فذكرنا صلاة النبي صلى الله عليه وسلم فقال ابو حميد الساعدي انا كنت احفظكم لصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي كريم عليه الصلاه والسلام دے پیارے صحابی حضرت ابو حميد الساعدي رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی نماز دا نقشہ بیان کیتا فرمایا میں تو سب تو زیادہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی نماز نو حفظ کرن والا ہے اذا کبرا جعل یدی حذا من کے وے حضرت ابو حمید سعدی رضی اللہ تعالی نے نماز شروع کیتی کنے تا ہاتھ اٹھایا وایزا راکا ہم کنا یدی ہے جے رکوع کیتا تے اپنے ہتھاں نو رکھیا میں رکبت ہے ثم حسرا ظہرہ پھر اپنی پیٹ نو بچھا دیتا فایزا رفع راسہ استوا پھر جے سر اٹھایا سیدھے کھڑے ہو گئے حتا یعود کل کفار فقار مکانہ حتا کہ ہر جو اپنے مقام تے پہنچ گیا وایزا سجدہ وعدہ یدی ہی غیر مفترشن ولا قابض ہما کہ جس وقت حضرت ابو حمید سعدی رضی اللہ عنہ نے یہ ساری روایت بیان کی تھی سوائے ان دل افتتاح تے کسے مقام تے بھی رفع دین کیتا نہیں اور اے دس جتا کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی اے ہوئی نماز پتہ چلا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے رفع دین کر تو منع بھی فرمایا اور ابو حمید سعدی رضی اللہ تعالی عنہ روایت ہوئے اے واضح تو تے پتہ چل گیا کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے سوائے شروع نماز دے رفع دین کیتا نہیں اور میرے ہاتھ اندر سنن نسائی موجود ہے سنن نسائی جلد نمبر ایک سوا نمبر 158 تے روایت موجود ہے اخبرنا سوید بن نصر حدثنا عبداللہ بن الوارث عن سفیان عن آسف بن قریب عن عبد الرحمن بن اسود عن القمطہ عن عبداللہ قال الا اخبرکم بصلاۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال فقام فرفع یدیہ اول مرۃ ثم لا الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ میرے بھائی نے سب سے پہلے حدیث جابر بن سمرہ پیش کی ہے حضرات اللہ کے پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سی اس سے بڑھ کر کوئی گستاخی نہیں رفع یدین آپ نے تسلیم کی آپ کے مبارک ہاتھوں کو گھوڑوں کی دموں کے ساتھ تشبیہ دینا یہ کافروں کا وتیرہ ہے مسلمانوں کا وتیرہ نہیں ہے اور حضرات توجہ کیجئے توجہ یہی حدیث سنن ابی داؤد میں یہی حدیث نسائی مجتبی میں یہی حدیث طحاوی میں یہ حدیث سنن کبری بیہقی میں یہی حدیث کنز العمال میں کسی محدث ناقل نے جسے اپنی کتاب میں بیان کیا اس نے اس حدیث کا تعلق رکوع والے رفع دین کے ساتھ نہیں جوڑا اور حضرات یہ بات میں نہیں کہتا یہ میرے ہاتھ میں عظیم الشان محدث ممدو دون حافظ ابن الملکن رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں ہوا حدیث و جابر ابن سمرہ فجعلہ معارضا لما قدمناہ من اقبح الجہالات لسنت سیدنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کبھی جاہل ہیں جو حدیث جابر بن سمرہ کو رفع دین نہ کرنے کی دلیل بناتا ہے اور حضرات اگر اسکنوں فی الصلاۃ سے مراد رفع دین نہ کرنا ہے وتروں کا رفع دین کیوں کرتے ہو عیدین کا رفع دین کیوں کرتے ہو مجھے اس کا جواب دیا جائے اور اٹھاؤ مسند احمد سوا 54-94 اور جلد پانچویں ہے جلد پانچویں یہی سند جو مسلم میں آپ نے پڑھی ہے اس میں لکھا ہوا ہے وَنَحْنُ قُعُود ہم بیٹھے دکھاؤ بھائی الحمدللہ کیا کہتے ہیں منہ منگی موت اور الحمدللہ حافظ حدیث کے سامنے بیٹھے ہو یہ تڑپا کے میں رکھ دوں تو نام نہیں یہ دیکھو سبا 94 ہے حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبہ عن سلیمان قال سمعت المسیب ابن رافع یحدث عن تمیم بن طرفہ عن جابر بن سمرہ تھا عن النبی انہ خرج علی صحابہ خرج علینا
خرج على اصحابه فقال مالي اراكم عرين وهم قرود لو مو منگی موت. اور امام بخاری رحمت اللہ علیہ لو جو طرف آئے دے امام بخاری رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں جو حدیث جابر بن سمرہ کے ساتھ احتجاج کرتا ہے من لہو حد من العلم ولا یحتج بہذا اور جس کے پاس علم ہو عالم اس کے ساتھ رفع دین نہ کرنے پر احتجاج نہیں کرتا. اور حضرات رکوع کا لفظ دکھاؤ جواب دعویٰ میں لکھا ہے رکوع جاتے رکوع سے سر اٹھاتے اور تیسری رکعت کے شروع میں بٹ صاحب چودھری صاحب غوری صاحب غور کیجئے گا قیامت کی صبح تک اس کا جواب دے دے. ایک روایت پہلی کا ذکر نہ ہو تین کی نفی ہو تیسرا مقام دو رکعت کے بعد وہ بھی موجود ہو قیامت کی صبح تک. اور انہوں نے پھر روایت پیش کی ہے سنن نسائی سے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اور یہ مناظرے آپ کے علامہ فہامہ شیخ القول شیخ العزیز یہ محدث کبیر علامہ عباس رضوی یہ سوا نمبر 249 اور جو سند نسائی والی روایت کی ہے سفیان عن عاصم یہیں پر وہ کہتے ہیں سفیان مدلس ہے عاصم سے بیان کرتا ہے ضعیف ہے. حضرات نوٹ کرو نسائی کی روایت کو تمہارے گھر سے ضعیف کیا ہے تمہارے گھر سے. جابر بن سمرہ کی حدیث کا جواب جابر بن سمرہ کی حدیث کا جواب آپ کے دعوے سے مطابقت نہیں ہے اور یہ بیٹھنے کے ساتھ ہے. کسی محدث نے اس کا تعلق رکوع والے رفع دین سے نہیں جوڑا ہے. اور نبی کے مبارک ہاتھوں کو گھوڑوں کی دموں کے ساتھ تشبیہ دینا. اور حضرات ذرا توجہ کیجئے گا حدیث ابی حمید الساعدی بخاری سے پیش کی اور جھوٹ بولا یا رفع دین نہ کرنا اور جاؤ حدیث بخاری سے حدیث ابی حمید صفحہ نمبر 110 سے رفع دین کی نفی دکھا دو عمر صدیق 1,000,000 انعام دے گا شکست لکھ دے گا. اور وہاں تو ہاتھ باندھنے کا بھی ذکر نہیں ہے ہاتھ باندھنے کا. اور آؤ آپ کا امام احمد رضا خان بریلوی کہتے ہیں عدم ذکر سے عدم شرع مستلزم نہیں ہے. نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم. میں روایت مبارکہ جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ کی تلاوت کی تھی اس روایت مبارکہ دے مسلم احمد دے دیو جی دے دیو. میں روایت مبارکہ تلاوت کی تھی اور انہوں نے کہا کہ جناب کوڑیاں دینا تشبیہ دینا گستاخی رسول ہے. ایک گستاخی رسول نہیں بلکہ کفر دا فتویٰ یہ جڑا بابیاں نے جلایا ہے. بابی پہلے بھی گستاخ رسول سن اج خود نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی حدیث نو جناب گستاخی تے معمول کر رہے نے. اے حدیث میں نہیں پڑھی بلکہ اللہ دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے الفاظ فرمائے نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود الفاظ فرمائے نے مالی اراکم رافی ایدیکم کانھا اذناب خیل شمس اسکنو فی الصلاۃ. اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے الفاظ نے اس واسطے. اور دوسری بات کی محدث دے باپ محدث نے باپ نہیں بنیا محدث نے باپ نہیں لیندا. اے تسی اج کل محدثاں دی تقلید کرنی کدوں شروع کرتی ہے او تاڈن جی ابو تحنیفہ دی تقلید شرک امام احمد بن حنبل دی تقلید شرک امام شافعی دی تقلید شرک تے اے ابن ملکن دی تقلید کرنی شروع کدوں کرتی جا. لہذا حدیث رسول کسے دے باپ دی محتاج نہیں. اور اے میرے کو نسب و رائے موجود ہے نسب و رائے والے امام زیلی رحمتہ اللہ علیہ. کون زیلی جدے بارے اون المعبود دے اندر شمس الحق عظیم آبادی نے لکھیا محدث کبیر من اہل الانصاف. حضرت امام زیلی رحمت اللہ علیہ او محدث نے جنہوں نے بابیاں نے محدث کبیر لکھیا اہل انصاف لکھیا. امام زیلی رحمت اللہ علیہ نے جابر بن سمرہ دی روایت ترک رفع دین عدم رفع دین تے استدلال کیتا. امام عینی رحمت اللہ علیہ نے البناچ استدلال کیتا. ملا علی قاری رحمت اللہ علیہ نے استدلال کیتا. اور اس زیلی او محدث نے نبی نو پیش کرو ابن ملکہ نو پیش کرو انہاں دی بارے تصریح دی انصاف پسند محدثوں دی بابیاں تصریح نہیں کیتی. لیکن امام زیلی رحمت اللہ علیہ او محدث نے کہ وہابیاں نو بھی لکھنا پی گیا شمس الحق عظیم آبادی نے اون المبود دے اندر محدث سے کبیر انصاف پسند محدث لکھے. امام زیلی رحمت اللہ علیہ نے جابر بن سمرہ رحمت اللہ علیہ دے حدیث تو استدلال کیتا. تے پھر کیوں نہ محدثین دیا گلانو چھڑ کے
آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام دی حدیث ال ویکھ لیے سرکار نے فرمایا مالی اراکم رافی ادیکم کانھا ازناب خیل شمس اسکنو فی صلات اور مسند احمد دی روایت پیش کیتی اور میرے کول مسند احمد دی روایت پیش کیتی اس روایت دے اندر پوری حدیث دوسرے مقام تے موجود ہے حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کر دنے خرج علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات یوم فقال مالی اراکم رافی ایدیکم کانھا ازناب خیل شمس اسکنو فی صلات ثم خرج علینا فرانا حلقن فقال مالی اراکم عزینا پتا چلیا جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالی نے ایک واقعہ بیان نہیں کیتا او واقعہ بیٹھن والا ہو رہے نماز رفع دین کرن والا واقعہ ہو رہے جڑی روایت اسی بیان کیتی اے نماز رفع دین دی روایت ہے تے جڑی تسی روایت بیان کیتی ہے او روایت نماز رفع دین دا وچ ذکر نہیں او ویسے صحابہ کرام علی مردوان مسجد اندر بیٹھے سن اور حضرت امام سفیان ثوری رحمتہ اللہ علیہ دی تدلیس دے اوتے جناب عباس رضوی صاحب دا حوالہ پیش کیتا عمر شریف صاحب جناب عباس رضوی صاحب نے التزامی طور تے وہابیاں نو دسن واسطے سفیان ثوری دی تدلیس بیان کیتی ہے اے میرے کول خیر البراہین یحییٰ گوندلوی صاحب دی کتاب ہے یحییٰ گوندلوی صاحب حضرت امام سفیان ثوری رحمت اللہ تعالی علیہ دے بارے کہندے نے بلا شبہ بعض محدثین نے امام ثوری کو مدلس کہا ہے مگر یہ مدلس اس طبقہ میں ہے جہاں تدلیس مضر اور روایت کے صحت کے معنی نہیں ہے پتا چلیا امام سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ دی تدلیس حدیث دی صحت نو مانے نہیں بلکہ سفیان ثوری دی روایت بالکل صحیح ہے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی نے واضح طور تے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دی نماز دا نقشہ کھچ دیا سرکار مدینہ علیہ الصلوۃ والسلام دی نماز بیان کی تھی اور فرمایا الا اخبرکم بصلاۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور پھر میں مطالبہ کراں گا مدعی اے نے اپنے دعوے تے چار مقام والی وصال با کمال تک ایک بھی صحیح حدیث وصال با کمال تک دی ثابت کر سکے نہیں اور دے مقابلے دے اندر اور دوسری بات نفی دی اسی روایت پیش کر دی دیاں اور دوسرے اینا کیا جناب ابو میں سادی دی روایت دے اندر رفع دین دے ترک دی نفی نہیں رفع دین دی نفی نہیں ہے ایک کیدا اصول ہے کہ عدم ذکر نفی نو مستلزم ہے اے بابیاں دا اصول ہے امام حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اس روایت نو بخاری دے اندر ذکر کیتا تے بخاری دا اصول ہے الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام على من لا نبی بعد حضرات نوٹ کیجئے ابن الملکن نفی ابن حجر اور امام بخاری رحمت اللہ علیہ میں عینی زیلعی ملا علی قاری یہ آپ کے انفی بزرگ ہیں ہم بھی احترام کرتے ہیں لیکن بخاری کی پگڑی سے ان جیسے ہزاروں قربان کر دوں اے امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے مقابلے میں محدثین کے فہم کے مقابلے میں اپنے گھر کے مقلد علماء پیش کرتے ہو اور آؤ اگر امام زیلعی رحمت اللہ علیہ کو تم اتنا ہی مانتے ہو اور سن لو آپس میں جھگڑو مت یہ راشد سے مناظرہ نہیں پاکستان کی بریلویت سے مناظرہ ہے حال اریکم بھائی مجھے بات کرنے دیں میری طرف آپ بریلوی نہیں ہیں آپ جھگڑتے ہیں اپنی ٹرن پہ کہیں بھائی میری ٹرن تو لگے کہاں ہے بھابھی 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 کئی دفعہ اب بھائی مجھے ٹرن دے اگر امام زیلعی رحمت اللہ علیہ کو آپ اتنا مانتے ہیں امام زیلعی رحمت اللہ علیہ نے رفع الیدین کرنے کی روایت نقل کی اور کیا کہتے ہیں سنیے حل اریکم صلاۃ رسول اللہ کیا میں تمہیں نبی کی نماز نہ دکھاؤں فکبر ورفع یدیہ اللہ اکبر کہا رفع دین کیا اللہ اکبر کہا رکوع کے لیے رفع دین کیا ثم قال سمیع اللہ لمن حمیدہ پھر سمیع اللہ لمن حمیدہ کہا رفع دین کیا ثم قال ہاکذا فاصنعوا اور پھر کیا کہا ہاکذا فاصنعوا حکم سب کا سیگا ہے ولا ترفع بین السجدتین کہتے ہیں انتہا یہ روایت امام زیلعی رحمت اللہ علیہ اور اس کی تصحیح کی ہے تضیف نہیں کی اور مولانا نے کہا کہ کہاں صحیح لکھا ہے ذرا وہ کتاب دیجئے اس کتاب کے صفحہ پر
حق پر کون جو کتاب یہ جلالی صاحب بار بار ہمارے بزرگ ہیں ساقی صاحب بڑے بھائی ہیں کہتے ہیں کہاں لکھا ہے یہ حدیث بخاری مسلم کی ہے نہایت صحیح الاسناد ہے جی بھائی اعتراض نہیں جب سن لے بھائی اور بھائی سن تو لے اعتراض نقل کیا پھر جواب دیا آپ اعتراض بھی پڑھے جواب بھی پڑھے اگر اس میں تصحیح نکلے تضعیف نہ نکلے پھر تو عمر صدیق سچا اور اگر اس میں تضعیف نکل آئے مولانا قیامت کی صبح تک ذرا پورا زور لگائیے اور کہا حضرات ذرا توجہ کیجئے میں نے یہ روایت امام زین بھائی کتنی دفعہ نکال کر دے نشانی لگی ہوئی ہے وہاں بھائی آپ ٹرن ہماری خراب کیوں کرتے ہیں کہا سفیان مولانا اٹھائیے ضعیف موضوع روایت مولانا یحییٰ گوندلوی رحمت اللہ علیہ کی وہ لکھتے ہیں کہ میں نے اس قول سے رجوع کر لیا ہے جلال الدین سیوطی بریلوی اکابرین ان کی بڑی عزت بڑی شرم کرتے ہیں یہ بزرگ کہتے ہیں سفیان الثوری مشہور بے یدلس عن الضعفاء زہبی کہتے ہیں اور یہ میرے پاس علامہ آپ کے علامہ ترکمانی رحمہ اللہ کیا لکھتے ہیں الثوری مدلس وقد انعنا اور آپ کے امام احمد رضا خان بریلوی نے فتاوی رضویہ میں لکھا ہے مدلس جب ان سے بیان کرے تو روایت ضعیف ہوتی ہے جعفر بن سمرہ کی روایت کا جواب میں نے دیا آپ نے کہا وہ واقعہ اور ہے یہ واقعہ اور ہے مولانا جو سند آپ نے پڑھی ہے وہی سند میں نے مسند احمد کے صفحہ 94 پر پیش کی ہے میں آپ والے واقعے کی توضیح کرتا ہوں تمیم بن طرفہ ایک ہے نماز پیچھے پڑھنا ایک ہے خراجہ علینا واقعے دو بنا لو رکوع کی رفع دین کی نفی نہیں نکلتی اور میں نے کہا نبی کے مبارک ہاتھوں حضرات ذرا انصاف تو کیجئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہاتھ اٹھاتے رفع دین کے لیے اور یارو اتنا ظلم تو نہ کرو کہ نبی کے مبارک فعل کو گھوڑوں کی دموں کے ساتھ تشبیہ بڑی دلیری سے دو اور پھر الزام بھی ہم پر لگاؤ الحمدللہ آپ کی جو تین پیش کردہ روایات سفیان مدلس ان سے روایت بیان کرے ضعیف اور کہا الزامی طور پر جواب دیا مولانا اگر الزامی طور پر جواب جائیے دکھائیں صوفی عباس سے کہ اس نے رجوع کیا ہو میں یہ کیمرے والوں کے سامنے اس کو کر دیتا ہوں اس کو بس کو چہرہ نہیں دیں انہوں نے کہا کہ جواب کے اندر اس کو صحیح کہا گیا جبکہ یہ دیکھ لیا آپ تھوڑا سا پیچھے یہ کیمرہ لگا ہے یہ اعتراض یہاں سے چل رہا ہے یہ دیکھ آگے یہ حدیث بخاری و مسلم کی ہے نہایت صحیح اسناد ہے جس سے رفع دین رکوع کے وقت بھی ثابت ہے اور بعد رکوع کے بھی یہ ایک منٹ میں سب کرتا ہوں یہ یعنی یہ والا جو صحیح کہنے والی بات ہے نا یہ اعتراض میں آ رہی ہے یہاں ڈیش لگی ہے اور اس سے آگے یہ جواب ہے اب جواب کے اندر کوئی آدمی مجھے صحیح کے لفظ دکھا دے کیمرہ میں دیکھ لیں دادا ان کا چیلنج نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انہوں نے مطالبہ کیتا ہے کہ صوفی عباس صاحب نے رجوع کیتا ہوئے لیکن انہوں نے مناظرے ہی مناظرے کی ایک حوالہ ہوئے کہ جڑی التزامی عبارت سی پیش کرتی اے میرے ہاتھ کے اندر مناظرے وہابیاں دے نال مناظرہ کر دیا جناب والا مولانا عباس صاحب رضی اللہ دامت برکات مولالیہ نے امام سفیان ثوری رحمت اللہ بارے لکھا ہے مدلسین کا دوسرا طبقہ جن کی تدلیس کو ائمہ نے قبول کیا ہے ان کی امامت اور قلت تدلیس کی وجہ سے صحیح میں احادیث لی ہیں جیسا کہ ثوری تھے لہذا امام سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ طبقہ ثانیہ دے مدلس نے اور طبقہ ثانیہ دے مدلس دی ان روایت قبول ہے میرے حد دے اندر جناب والا حافظ محمد گوندلوی دی کتاب خیر الکلام ہے اور لکھتے ہیں کہ جس کی تدلیس کو ائمہ حدیث نے برداشت کیا ہو اور اپنی صحیح میں اس سے روایت بیان کی ہو
کیونکہ اس کی تدلیس اس کی مرویات کے مقابلے میں کم ہوتی ہیں، اور وہ فی نفس ہی امام ہے جیسے سوری، یا وہ سکہ سے ہی تدریس کرتا ہے جیسے ابن عیانہ۔ میں امام سفیان سوری رحمت اللہ تعالی علیہ دی تدلیس دا جناب والا عہدہ رد کیتا ہے کہ امام سفیان سوری رحمت اللہ علیہ طبقہ ثانیہ دے مثلث نے، اور طبقہ ثانیہ دے مثلث دی آندر رات قبول ہے۔ تحفۃ الاحوزی میرے ہاتھ دے اندر موجود ہے، تحفۃ الاحوزی دے اندر شیخ تحفۃ عبد الرحمن مبارک پوری نے لکھا ہے، قل تو قال الحافظ فی طبقات المدلسین وهم اي المدلسون على خمسه مراتب، الاولى من لم يوصف بذلك الا نادرا كيحيى بن سعيد الانصاري، الثانيه تو من احتمل الائمه تدليسه واخرج له في الصحيح لامامته وقله تدليسه في جنب ما روى كالثوري۔ تحفه الاحوزي دے اندر عبد الرحمن غیر مقلد وحبی نے اے لکھا ہے امام سفیان سوری رحمت اللہ علیہ طبقہ ثانیہ دے مدلس نے، اور طبقہ ثانیہ دے مدلس دی روایت آن دے نال قبول ہوندی ہے۔ لہذا عبداللہ بن عمر حضرت عبداللہ بن عباس دی روایت رضی اللہ، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ دی روایت بالکل صحیح ہے، سفیان سوری دی تدلیس دا اے اعتراض بالکل باطل ہے۔ اور میرے رات دے اندر تہذیب و تہذیب اور حضرت امام ابو ذر رحمت اللہ تعالی علیہ دی مراسیل دے اندر امام سفیان، حضرت امام ابو ذر رحمت اللہ علیہ فرمودے نے سفیان سوری الامام المشہور ولیکن لیس بالکثیر من ذلک المرتبۃ الثانیہ۔ امام ابو ذر رحمت اللہ علیہ نے سفیان سوری نو طبقہ ثانیہ دا مدلس قرار دیتا، اور امام ابو ذر رحمت اللہ علیہ دے نزدیک بھی سفیان سوری طبقہ ثانیہ دے مدلس نے، اور طبقہ ثانیہ دے مدلس دی آنا روایت قابل قبول ہوندی۔ اس وجہ سے میں ساریاں روایتاں دے اندر انہاں روایتاں اضطراب پیش کیتا، اے اس اضطراب دا جواب نہیں دیتا، میں شرح مشکل الاسار دی اے روایت پیش کیتی، اس روایت دا رد کر دیو، 10 لاکھ روپیہ نام، 5 لاکھ روپیہ نام، 15 لاکھ روپیہ نام، اے صرف اے رٹ کے آئے نے کہ میں لفظ کہنے 10 لاکھ نام، 15 لاکھ نام۔ مولانا لکھاں دی گل نہیں، اگر شرح مشکل الاسار دے کسے ایک راوی تے جرا کر دیو میں شکست لے کے دے دیاں، میں شکست لے کے دینے واسطے تیار ہاں۔ شرح مشکل الاسناد دے اے راوی صحیح ہیں، دے راوی نے، اور جناب والا مسند حمیدی دے راویاں دے بارے، او دی روایت دے سند دے بارے، جناب والا رفع روایت دے بارے تاڑے زبیر زئی نے لکھا ہے، اس دی سند صحیح ہے، جز رفع دین دی روایت صحیح ہے۔ ابو داؤد کڈو، ابو داؤد دے اندر حضرت سیدنا برہ بن عازب رضی اللہ تعالی، برہ بن عازب رضی اللہ تعالی روایت موجود ہے ابو داؤد دے اندر، قال حدثنا محمد بن الصباح البزاز حدثنا شريك عن يزيد بن ابي زياد عن عبد الرحمن بن ابي ليلى عن البراء ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان اذا افتتح الصلاه رفع يديه الى قريب من اذنيه ثم لا يعود۔ حضرت برا بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ بیان کر دینے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام، عمر صدیق صاحب توجہ فرماؤ، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جدو نماز شروع کر دے، شروع نماز رفع دین کر دے، حتیٰ کہ آپ دے ہاتھ کنا دی لو تک پہنچ دے، سما لا یعود، پھر پوری نماز دے رفع دین کر دے نہیں۔ اے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دی نماز ہے، اور اے ہو سنن دے نال ترمذی دے اندر، ترمذی کڈے، ترمذی دے اندر روایت موجود ہے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دے اشرا مشکل ساتھ دو، جناب روایت پڑھنی اسی مشکل اشرا مشکل ساتھ دے روایت پڑھنی، حضرات دعا دیتے ہیں کیا ہو گئے، یہ آپ کے امام محمد رضا خان بریلوی فتاوی رضویہ میں لکھتے ہیں اتباع جمہور کا ہوگا، علامہ عباس رضوی لکھتے ہیں جرا تعدیل جمہور کی ہوگی۔ حضرات توجہ کیجئے، یہ حافظ ابن حبان رحمت اللہ علیہ، وعم المدلسون الذین ہم ثقات معدول فإنا لا نحتج بأخبارهم إلا ما بین السماء، اے یہ تدلیس قبول نہیں محدثین کے نزدیک، اور حافظ ذہبی رحمت اللہ علیہ یدلس عن الضعفاء جواب نہیں آیا، امام شافعی رحمت اللہ علیہ الرسالہ ہے فقلنا لا نقبل من مدلس حدیثا حتی یقول فی حدثنی او سمعتو، مدلس کی روایت جو ہے قبول نہیں ہوگی۔ اور حضرات یزید بن ابی زیاد کی روایت ابھی انہوں نے پیش کی، کہتے ہیں برہ، برہ کو پڑھتے ہیں برہ،
اللہ اس طالب علم کو صحیح طالب علم بننے کی توفیق عطا فرمائے. یہ میرے ہاتھ میں جال حق مفتی احمد یار نعیمی کی, اور ذرا سونے ہو توجہ کرو, صفحہ 536 ہے. لکھا یزید بن ابی زیاد ضعیف ہے. یزید بن ابی زیاد کیا ہے؟ ضعیف. اور حافظ ابن حبان رحمت اللہ علیہ کتاب المجروحین میں لکھتے ہیں کہ یہ روایت ضعیف ہے. حافظ ابن حبان رحمت اللہ علیہ نے کتاب المجروحین میں یزید بن ابی زیاد کو ضعیف لکھا, حافظ زہبی رحمت اللہ علیہ نے, حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ نے, اور آپ کے اعلی حضرت حکیم الامت مفتی احمد یار خان نعیمی نے یزید بن ابی زیاد کو لکھا ہے کہ یہ ضعیف ہے. اور پھر حضرات توجہ کیجئے, مدلس کا انعن میں نے جوری کا حوالہ دیا, جور النقی کا جواب نہیں آیا. اور یہ بات جو مولانا نے کہی تھی جواب اعتراض کے بعد, ذرا جواب تو پڑھیے. میں نے کہا جواب پڑھیے, اس حدیث میں تو یہ ذکر ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم رفع دین کیا کرتے تھے آگے, مگر یہ ذکر نہیں کہ آخر وقت تک حضور کا یہ فعل شریف رہا. ہم بھی کہتے ہیں رفع دین ابتدائی اسلام میں تھا, بعد میں منسوخ ہو گیا. اس روایت کی بنیاد پر انہوں نے رفع دین کرنا تسلیم کر لیا ہے, اور نسخ آپ سے ثابت نہیں ہوتا. اور بھائی حضرات توجہ کیجئے, چاہیے ان کو کہ سکت لکھ کر دیں. امام طحاوی رحمت اللہ علیہ کیا لکھتے ہیں, وَقَانَ هَذَا الْحَدِيثُ مِنْ رِوَایَتِ نَافِعٍ شَاذًّا لِمَا رَوَاهُ عُبَیدُ اللَّهِ. امام طحاوی رحمت اللہ علیہ نے اس روایت کو ضعیف قرار دیا ہے. مونگ مانگی موت جو یہ شاذن شکست لکھ کر. اور ساقی صاحب اے بھائی وکانا حاضل حدیث من روایت نافع شاذن شاذن. ساقی صاحب آپ نے بھی رفع دین تسلیم کی ہے رکوع والی, قائم مسترب منسوخ بات نہیں بنی اور قیامت کی صبح تک نہیں بنے گی. آؤ اہل حدیثوں سے حدیثیں سنو. حضرات پہلے بخاری اور سہار کا, بخاری سے, مسلم سے, ابن حبان سے, ابن خزیمہ سے, تین مجتہد متعلق بھی اور متعلق بھی ان سے ثابت کیا, اور مسند امیدی سے, اصبہانی سے, مستخرج سے, سنن کبری بیہقی سے, اور حضرات مسند ابی عبانہ سے. آج بات سیکھ کے آئے ہیں, جواب نہیں آیا. ایک روایت, یہ آپ کی پرانی عادت ہے, مفتی عبد الکریم بھی ایسے ہی کہتے ہیں, بڑی پڑھی ہے, اب پڑھنے لگا ہوں. سنو, باب رفع الیدین فی الصلاۃ. اور امام السنہ, امام اہل السنہ احمد ابن حنبل, اہل حدیثوں کا پیارا, حدثنا احمد ابن حنبل حدثنا سفیان عن الزہری عن سالم عن ابیہ قال. اور سفیان کا جواب دیتا ہوں, مولانا سن لو, میں نے صرف یہ پڑھی ہے کہ آپ اعتراض کریں پھر فقیر ٹھکائی کریں. قال رأیت رسول اللہ اذ افتتح الصلاۃ رفع یدیہ حتی یحاذی منقبیہ. یہاں سفیان کی تجلیس کی بات کرو, کسی روایت کسی سند میں سفیان کی سما کی تصریح انشاءاللہ فقیر دکھائے گا. حضرات ذرا توجہ کیجئے, کہتے ہیں وَإِذَا عَرَادَ يَرْكَ وَبَعْدَ مَا يَرْفَوْ رَاسَوْ مِنَ الرَّكُوعِ. اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نماز شروع کرتے رفع دین کرتے, رکوع جاتے رفع دین کرتے, رکوع سے سر اٹھاتے رفع دین کرتے, ولا یرفع بین السجدتین دو سجدوں کے درمیان رفع دین نہ کرتے. ہاں کراتے ہیں, کراتے ہیں, یہ سما نکال کے ذرا بیچ ایک منٹ, مجھے بات کر لینے دینا, مجھے بات کر لینے دینا, ابھی ٹھہر ابھی ٹھہر. پہلے مسترب کا جو حوالہ دیا تھا وہ کیا ہے, جو مسترب کا دیا وہ تو پہلے دینا, وہ تو دینا پہلے. ایک منٹ ابھی میں بول رہا ہوں نا, بیٹھ جائیں. بھائی آپ نے مجھے مخاطب کر کے کیا ہے, مخاطب کیا نا مجھے, مجھے نام لیا,
नहीं नाम नहीं है, मुझे मुखातब किया, मुझे मुखातब किया आपने। एक मिनट ठहर जाए आप। जी जी एक हवाला दे मुझे वो। हाँ दे दें, नहीं मैं आपकी शिकस्त बाद में लिखूंगा, पहले हवाला तो देना। भाई ये खामोश हो जाए, मुझे बस हवाला दे दें जो बात कर रहा हूँ मैं। नहीं मैं बात ये गलत में बस भाई, इसी तरह ये ना बदमजगी पैदा होगी, शोर पैदा होगा, हवाला दे दें आप बैठ जाए। जी जी मैं देखता हूँ, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह, आप बैठ जाए, सारे बैठे बैठ जाए बैठ जाए। आपने का नाम लिया, ये मुखातिब हो गए, मैंने आपके किताब से नहीं नहीं बात सुने, मैं बात सुन बैठ जाए एक मिनट भाई, बात सुने खामोश होके, चूंकि एक मिनट बात सुने मेरी, बात सुन लें, मैं खड़ा हूं बात करने के लिए। आपने मुझे मुखातब किया है और मेरी किताब का बकायदा हवाला दिया है, और आपने इसमें लिखा है कि आपने इसमें ये कहा है कि मुझे कहा है ना, आपने लिखा है ये बात कर रहा हूं, मुखातब नहीं किया आपकी किताब से हवाला दी, ये सारे कह रहे हैं कि मुझे मुखातब किया आपने, क्यों जनाब ये भी हम रिवर्स कर लें आप उसको, उन्होंने मुझे मुखातब किया है, बकायदा किताब के बारे में कहा है, इतनी भी गलत बयानी नहीं आदमी को करनी चाहिए, क्या कर रहे हैं आप बस बार बार जो है ना गलत बयान भी दरोग को ही कर रहे हैं आप। इसमें मैंने क्या लिखा है सुन लीजिए जी, अगर इसके मौके के मुताबिक हुआ तो ठीक है, ये इसका सफर नंबर 31 है, ठीक है, जो मेरे मुनाजिर ने मौके दिया है वही इसमें लिखा हुआ है, सुन लीजिए। ये लिखा है कि सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह अन्हुमा से नकल करदा वहाबियों की मजकूरा रवायात, आपके उस्ताद ने मुझे खत भेजा था ना, ये उसके जवाब में